सामीन नाजरीन, हमारी आज की ये वीडियो वहाबी देवबंदी इस्माइली फ़िरक़ा के मौलवी नजीब उमर की वीडियो के जवाब में है। वहाबी मौसूफ़ की ये कोशिश होती है कि जो हस्ती मारूफ मशहूर हो और दीन के लिए सुन्नियत के लिए उसका काम हो, उसको किसी न किसी तरीक़ा से तनकीद करके मुतनाज़ा बनाया जाए। सामीन नाजरीन, वहाबी देवबंदी इस्माइली रशीदी फ़िरक़ा ने फ़िलहाल यही सिलसिला शुरू किया हुआ है। ये चूँकि अपनी कुतुब को पढ़ते नहीं हैं, मुताला करते नहीं हैं, इमामुल मुनाज़िरीन बनने के चक्कर में कभी मुफ़क्किर इस्लाम मुहक्किक अहले सुन्नत अल्लामा डॉक्टर मोहम्मद अशरफ आसिफ जलाली साहब ज़ीदा शरफ़ू के ऊपर गंदी ज़ुबान को दराज करते हैं, कभी मुहक्किक अहले सुन्नत मुफ़क्किर इस्लाम हज़रत अल्लामा पीर सैयद मुज़फ़्फ़र हुसैन शाह साहब दामत बरकातुहुल आलिया के ऊपर तनकीद करते हैं। जो वहाबी मौसूफ़ ने ये वीडियो बनाई और ये 30 मिनट पर मुश्तमिल है। इस वीडियो के अंदर वहाबी मौसूफ़ ने जिन दो शख्सियात को तनकीद का निशाना बनाया है वो भी मारूफ मशहूर शख्सियात हैं। सोशल मीडिया के ऊपर दीन इस्लाम के लिए, सुन्नियत के लिए उनका बहुत काम है। उनमें से एक मुहक्किक अहले सुन्नत हज़रत अल्लामा मुफ्ती मोहम्मद अली नवाज़ हनफ़ी दामत बरकातुहुल आलिया, जो किसी तारुफ़ के मुहताज नहीं है। दूसरी हस्ती, दूसरी शख्सियत मुहक्किक अहले सुन्नत मुनाज़िर इस्लाम हज़रत अल्लामा मुफ्ती मोहम्मद फ़ारूक ख़ान रिज़वी दामत बरकातुहुल आलिया, जो कि हमसाए मुल्क हिंदुस्तान से ताल्लुक़ रखते हैं। वहाबी मौसूफ़ ने इन दोनों शख्सियात को तनकीद का निशाना बनाया ताकि शोहरत हासिल की जा सके। वहाबी मौसूफ़ ने जो वीडियो बनाई है 30 मिनट की ये वीडियो है, और इस वीडियो के अंदर जो वहाबी मौसूफ़ ने चवलें मारी हैं उनका खुलासा ज़रा आप पहले समाअत फरमाएँ। सूरत हाल यूँ थी कि हरमैन शरीफ़ैन के अंदर बहरूपिया कद्दाब आज़म मक्की हजाज़ी, जिसने हरमैन शरीफ़ैन में दर्स व तदरीस की आड़ में झूठ बोलने का, तूफ़ान बदतमीज़ी का सिलसिला शुरू किया हुआ है, मक्की हजाज़ी ने झूठ बोलते हुए एक शेर जो इमाम अहले सुन्नत रहमहुल्लाह का नहीं था, इमाम अहले सुन्नत रहमहुल्लाह की जानिब मंसूब करके इमाम अहले सुन्नत रहमहुल्लाह के ऊपर कुफ्र और शिर्क का फतवा लगाया। वो शेर यूँ था कि मदीना में उतर पड़ा मुस्तफ़ा होकर। तो मक्की हजाज़ी ये कहने लगा कि जी ये देखें कि इनका ये शेर कुफ्र या शिरकिया है, लिहाजा कैसे हम इनको मुसलमान कह सकते, वगैरह वगैरह जो उसका अंदाज़ है एक। तो उसका जवाब देते हुए मुहक्किक अहले सुन्नत मुफ्ती मोहम्मद अली नवाज़ हनफ़ी और मुफ्ती मोहम्मद फ़ारूक ख़ान रिज़वी, इन दोनों शख्सियात ने यह जवाब दिया कि ये शेर इमाम अहले सुन्नत रहमहुल्लाह का नहीं है। दीगर वहाबी देवबंदी इस्माइली रशीदी फ़िरक़ा के जो मौलवी हज़रात हैं वो भी इस शेर को इमाम अहले सुन्नत रहमहुल्लाह की जानिब मंसूब करते हैं, और जो वहाबी मुक़ल्लिद हैं उनके साथ साथ वहाबी गैर मुक़ल्लिद वो भी इस शेर को इमाम अहले सुन्नत रहमहुल्लाह की जानिब मंसूब करके इमाम अहले सुन्नत रहमहुल्लाह के ऊपर ज़ुबान तान को दराज करते हैं। तो इन दोनों शख्सियात ने इसका खूबसूरत जवाब दिया और मक्की हजाज़ी को जो है जवाब दिया और बाकायदा आईना दिखलाया कि ये शेर इमाम अहले सुन्नत रहमहुल्लाह का नहीं है, ये तुम्हारा इल्ज़ाम है, बहतान है, इमाम अहले सुन्नत रहमहुल्लाह के बुग़्ज़ में आकर तुम ये इल्ज़ाम लगा रहे हो उनके ऊपर। तो वहाबी मौसूफ़ नजीब उमर साहब की कोशिश होती है कि शोहरत हासिल की जा सके, इसको मिर्चें लगीं और एक ख़ारिश हुई, तो उसी ख़ारिश के आलम में वहाबी मौसूफ़ ने एक 30 मिनट की वीडियो बनाई और उस वीडियो के अंदर सूफिया किराम की कुछ इबारतें पेश की, कुछ अशार पेश किए। हज़रत ख्वाजा ग़ुलाम फ़रीद रहमतुल्लाह ताला अलैह और हज़रत ख्वाजा यार मोहम्मद फ़रीदी रहमतुल्लाह ताला अलैह, इनके अशार थे, और कुछ इमाम अहले सुन्नत रहमहुल्लाह की हदैक बख्शिश के अशार थे। और ये कहा कि जी ये देखें, मक्की हजाज़ी की मुराद अक़ीदा था तो ये अक़ीदा शिरकिया है, कुफ्रिया है, और वहाबी मौसूफ़ ने यह कहा कि सुन्नी हज़रात इसका दिफा करते हैं। 30 मिनट की वीडियो इसके ऊपर वहाबी मौसूफ़ ने बना दी। तो बंदा नाचीज़ ने अल्हम्दुलिल्लाह शुआरा के कलाम के ऊपर, शुआरा के अशार के ऊपर या सूफिया की शतहियात के ऊपर फतवा लगाया जाएगा या नहीं, तो बंदा नाचीज़ की अल्हम्दुलिल्लाह इसके ऊपर वीडियो मौजूद है।
वहाबी देवबंदी इस्माइली रशीदी फ़िरका की कुतुब से और वहाबी देवबंदी इस्माइली रशीदी फ़िरका के उसूलों के मुताबिक कि उनके ऊपर फतवा कुफर नहीं दिया जाएगा बल्कि तावील की जाएगी। तो जो हमारी आज की वीडियो है, हम इसके अंदर वहाबी मौसूफ को आईना दिखाएंगे कि जिस किस्म के अशार तुमने उलमाए अहले सुन्नत व जमात के पेश किए, यानी इमाम अहले सुन्नत रहमहुल्लाह के या सूफिया किराम रहमहुल्लाह अलैहिम अजमाइन के, और फिर उनको कुफरिया शिरकिया करार दिया, उसी तरह के अशार वहाबी देवबंदी इस्माइली रशीदी फ़िरका की कुतुब के अंदर भी मौजूद है। हमारे ऊपर अगर ये इल्ज़ाम आ सकता है कि ये कुफरी और शिरकिया है, तो फिर इस किस्म का कुफर और शिरक तुम्हारे घर के अंदर भी मौजूद है। और वहाबी नजीब उमर के फतवा के मुताबिक वहाबी देवबंदी इस्माइली रशीदी फ़िरका की बड़ी बड़ी शख्सियात इनके अकाबिरीन काफिर और मुशरिक करार पाते हैं। और फिर जो हमें ताना दिया था कि ये दिफा करते हैं इनका, तो ये इल्ज़ाम वहाबियों के ऊपर भी आता है कि इन्होंने इस किस्म के अशार का दिफा किया है और उनकी बाकायदा तावीलें की हैं। इंशाअल्लाह अज़ीज़ इसके ऊपर मैं आपको हवालाजात पेश करने लगा हूँ। सबसे पहले नंबर पर फतावा रशीदिया है। ये वहाबी देवबंदी रशीदी फ़िरका के बानी और सरबराह हैं रशीद अहमद गंगोही। यहाँ पर सवाल किया गया, कुछ अशार लिखे गए, तो वो कौन से अशार हैं ज़रा समात फरमाएं। मोहम्मद सिर कुदरत है, कोई रमज़ इसकी क्या जाने, शरीयत में तो बंदा है, हकीकत में खुदा जाने। मोहम्मद को खुदा जाने, खुदा को मुस्तफ़ा जाने, कोई समझे तो क्या समझे, कोई जाने तो क्या जाने। मज़ीद आगे लिखा कि अहद ने सूरत अहमद में अपना जलवा दिखलाया। ये शेर इस किस्म का हज़रत ख्वाजा यार मोहम्मद फरीदी रहमतुल्लाह ताला अलैह का पेश कर रहे थे कि अहमद बिला मीम। यहाँ पर लिखा हुआ है कि अहद ने सूरत अहमद में अपना जलवा दिखलाया। आगे जो आखिरी शेर है लिखा, चांद बदली में छुपा था मुझे मालूम न था, शक्ल इंसान में खुदा था मुझे मालूम न था। ये अशार लिखे सवाल पूछा रशीद अहमद गंगोही, जो वहाबी देवबंदी रशीदी फ़िरका के बानी और सरबराह हैं। ये जवाब देते हैं, इन अशार के मानी अगरचे बतावील दुरुस्त तो सही हो सकते हैं, यानी इनकी तावील दुरुस्त है। रशीद अहमद गंगोही सफ़ा नंबर 176 और 177 फतावा रशीदिया। यहाँ से पता चला कि इन अशार की तावील हो सकती है। जो सूफिया के अशार हालत शुक्र के अंदर, जो सूफिया की शतहियात हैं, उन्होंने हालत वजद में ये अशार कहे या इस तरह के जुमले कहे, उनकी तावील मुमकिन है। ये रशीद अहमद गंगोही फतावा रशीदिया के अंदर वाज़े तौर पे इसको तस्लीम कर रहा है। ये एक हवाला हो गया। यहाँ पर सारे अशार जो हैं वो रशीद अहमद गंगोही के फतावा रशीदिया के अंदर मौजूद हैं। इसी तरह हमें ये ताना दे रहे थे कि ये तावीलें करते हैं। मैं ज़रा आपको बतलाता हूँ कि इतना बड़ा कुफर और इस किताब के अंदर इन्होंने तावील की हुई है। ये किताब है सुलूको एहसान, वहाबी देवबंदी इस्माइली रशीदी फ़िरका के बहुत बड़े फ़कीह मुफ्ती महमूद हसन गंगोही। लिखा हुआ है मुफ्ती आज़म हिंद दारुल उलूम देवबंद, यानी हिंदुस्तान का मुफ्ती आज़म और दारुल उलूम देवबंद का मुफ्ती आज़म वहाबी देवबंदी फ़िरका के मुताबिक। यहाँ पर सफ़ा नंबर 248 है इस किताब का। लिखा है कि अगर वो कहे कि मैं रसूल हूँ, मैं नबी हूँ, एक बंदा कहता है मैं रसूल हूँ या मैं नबी हूँ, तो उसकी तावील की जाएगी। ये कहता है तावील की जाएगी। कोई बंदा रिसालत का दावा कर ले, नबूवत का दावा कर ले, सारी जिंदगी उलमाए अहले सुन्नत व जमात ये अवाम को बतलाते रहे कि ये कादियानियों के कितने करीब हैं, नबूवत का रास्ता कादियानियों को वहाबी देवबंदियों ने फराहम किया। इन्हीं की कुतुब के बलबूते मिर्ज़ा कादियानी ने नबूवत का दावा किया और ये उसको मर्द साले करार देते रहे। अब्दुल माजिद दरिया आबादी ने मरते दम तक मिर्ज़ा कादियानी की तकफीर नहीं की। उसकी वाज़े दलील ये सुलूक एहसान है, जिसमें लिखा है कि कोई बंदा ये कहे कि मैं रसूल हूँ, मैं नबी हूँ, तो तावील की जाएगी, उसको काफिर करार नहीं दिया जाएगा। ये सुलूक एहसान महमूद हसन गंगोही। इस कुफर से बढ़कर और कुफर कौन सा हो सकता है? यहाँ पर भी वहाबी देवबंदी इस्माइली फ़िरका ने तावील करके उसको काफिर मानने से इनकार किया, कहा उसको मुसलमान तस्वर किया जाएगा। इसी तरह ये मेरे पास किताब है, इस किताब का नाम है रहमतल लिल आलमीन। लिखने वाले वहाबी देवबंदी इस्माइली रशीदी फ़िरका के सैयद मोहम्मद आबिद साहिब।
اچھا، ابتدا میں یہ عرض کر دوں کہ اس کتاب پہ بڑے بڑے وہابی دیوبندی مولویوں کی تقاریض ہیں، نام ذرا آپ سنتے جائیں۔ مولوی محمد عبد العلی، یہ بقیت السلف، یہاں پر یہ اس کے لقب لکھے ہوئے ہیں۔ اسی طرح مفتی محمد کفایت اللہ، بڑے بڑے لقب اس کے بھی لکھے ہوئے ہیں۔ جناب والا محقق الکامل، فہامہ، فقیہ، محدث، مفسر، حضرت مولانا مولوی مفتی محمد کفایت اللہ۔ یہ نمبر 3 ان کا جناب والا علامہ زماں، فہامہ دراں، حافظ الحدیث، ترجمان القرآن، بخاری وقت، شیخ الشیوخ علامہ مولانا محمد انور شاہ کشمیری، اس بندے کی تقریض ہے۔ صفحہ نمبر 15 کے اوپر جامع علوم ظاہریہ و باطنیہ، مفتی سید محمد اصغر حسین، یہاں پر بڑے بڑے اس کے لقب لکھے ہوئے ہیں۔ اسی طرح ان کا پاگل شیخ الاسلام، جس کے بارے میں خود انہوں نے لکھا ہے کہ اس کا دماغ ٹھیک نہیں تھا، اس کا دماغ جو ہے وہ کام نہیں کرتا تھا۔ امام المعقول والمنقول، سید العلماء علامہ مولانا محمد شبیر احمد عثمانی۔ اسی طرح امام مولوی محمد حبیب الرحمن عثمانی دیوبندی وہابی، اسی طرح مولوی احمد سعید دہلوی، اور اسی طرح دارالعلوم دیوبند کے مدرس مولوی محمد اعزاز علی۔ دیگر بھی یہاں پر وہابی مولویوں کے نام ہیں۔ ان تمام حضرات نے اس کتاب کے اوپر تقاریض لکھی ہیں، اور وہابی دیوبندی اسماعیلی رشیدی فرقے کا اصول ہے، جو کتاب کا مقرض ہوتا ہے، کتاب کی تصدیق یا تقریض لکھنے والا ہو، وہ اس کتاب کا اتنا ہی ذمہ دار ہوتا ہے جتنا مصنف ہوتا ہے، مؤلف ہوتا ہے۔ یہ وہابی دیوبندی اسماعیلی رشیدی فرقے کا اصول ہے۔ یہاں پر وہابی مصوف تو فتویٰ لگا رہے تھے شرک کا، کہ جو حضرت خواجہ یار محمد فریدی صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا شعر ہے کہ احمد بلا میم، ٹھیک ہے، تو یہاں پر لکھا ہوا ہے هو الظاہر هو الباطن هو الاول والآخر، هو الظاہر هو الباطن هو الاول هو الآخر۔ یہاں پر یہ باقاعدہ شعر لکھا ہوا ہے صفحہ نمبر 144 کے اوپر، رحمت للعالمین نامی کتاب۔ اور یہ چونکہ کتابیں پڑھتا نہیں ہے، بالکل جہل آدمی ہے، بس امام المناظرین بننے کے چکروں میں یہ کفر اور شرک کے فتوے لگا سکتے ہیں، باقی اس کے پاس کوئی چیز ہے نہیں ہے۔ اس کو پتہ ہونا چاہیے نبی رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک نام مبارک الاحد امام سیوطی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے خصائص الکبریٰ کے اندر بھی لکھا ہے، اور علامہ سخاوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے القول البدیع کے اندر بھی یہ لکھا ہے، جس کو یہ بیان کر کے شرک کا فتویٰ لگا رہا تھا بدبخت۔ یہ صفحہ نمبر 144 کے اوپر۔ اسی طرح یہی کتاب، اس کتاب کا صفحہ نمبر 116 ہے، ہمیں یہ کہہ رہا تھا کہ یہ حلول کا عقیدہ رکھتے ہیں۔ کوئی اگر یہ کہے کہ خدا نہیں ہے اور خدا سے جدا نہیں ہے، حالانکہ اس طرح کی عبارات وہابی دیوبندی کتب کے اندر بھی موجود ہیں، لیکن صفحہ نمبر 116 کے اوپر ایک نعت لکھی یہاں پر اس وہابی مولوی نے، اور دیگر بڑے بڑے وہابی مولویوں نے اس کی تصدیق کی۔ یہ شعر سنیں، خدا سے واصل خدا سے شامل، خدا سے واصل خدا سے شامل، یہ یہاں پر شعر ہے۔ خدا سے واصل خدا سے شامل، جدا ہر ایک سے ملا ہر ایک میں، خدائی عالم خودی پہ شیدا، خدا کا بندہ تمہیں کو دیکھا۔ یہ یہاں پر یہ باقاعدہ شعر لکھا ہوا ہے، خدا سے واصل خدا سے شامل۔ ہم بھی اس کو کہتے ہیں کہ یہ حلولیت کا عقیدہ تمہارا ہے، اور یہاں پر یہ بتا دوں آپ کی کتب کے اندر لکھا ہوا ہے، آپ کے اکابر وہ کئی سال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ متحد رہے، ایک جسم کے ساتھ۔ یہ باقاعدہ قصص الاکابر کے اندر لکھا ہوا ہے۔ ہمیں کس منہ سے تانا دیتے ہیں؟ آپ کا تھانوی ملفوظات ہیں اس کے الکلام الحسن کے اندر کہ جس بندے نے اپنی اصلاح نہ کی ہو وہ دوسروں کو اصلاح کا نہیں کہہ سکتا، لہٰذا آپ اپنی چار پئی کے نیچے ذرا ڈانگ پھریں، پھر ہمیں تانا دیں حلولیت کا۔ تمہارے عقیدے کے اندر یہ عبارتیں شامل ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ کافی عرصہ آپ کے مولوی متحد رہے، ہمیں کس منہ سے تانا دے رہے ہیں؟ شرم کرنی چاہیے آپ کو۔ یہ صفحہ نمبر 116 کے اوپر۔ اسی طرح یہی کتاب ہے، صفحہ نمبر اس کتاب کا 105 ہے، جو شعر اس نے خواجہ یار محمد فریدی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا پڑھا، اسی سے ملتا جلتا شعر یہ ذرا سنیں۔ وہ فخر جہاں فخر زماں فخر امم ہے، وہ احمد بے میم شاہ لوح و قلم ہے۔ پھر سن لیں
کیونکہ وہابی نجیب صاحب کی آنکھوں اور دماغ کے ساتھ ساتھ اس کے کان بھی کام نہیں کرتے۔ وہ فخر جہاں فخر زماں فخر امم ہے، وہ احمد بے میم شہ لوح و قلم ہے۔ وہ احمد بے میم، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں ہے۔ وہ احمد بلا میم تھا، وہ احمد بے میم یہاں پر ہے۔ اسی طرح کا شعر آپ کی کتب کے اندر آپ کے مولوی لکھیں تو وہ سیرت کی کتاب وہ قرار پاتی ہے، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعریف قرار پاتی ہے۔ کوئی سنی عالم کوئی صوفی اگر لکھ دے تو وہ کافر اور مشرک بن جاتا ہے تمہارے فتووں کے مطابق۔ کیا کفر کے لیے اور اسلام کے لیے معیار تمہارا علیحدہ ہے؟ کوئی اپنا لکھے۔ ہمیں کہہ رہے تھے کہ یہ اپنے کو بچا لیتے ہیں، ان کے اوپر لگائیں فتویٰ۔ یہ آپ کے انور شاہ کشمیری، شبیر عثمانی، اعزاز علی، سید اصغر حسین، یہ سارے کے سارے کافر اور مشرک قرار پاتے ہیں اس کی تصدیق کر کے۔ یہاں پر پھر سن لیں، وہ فخر جہاں فخر زماں فخر امم ہے، وہ احمد بے میم شہ لوح و قلم ہے۔ صفحہ نمبر 105 کے اوپر یہی کتاب، حیران ہوں گے آپ، صفحہ نمبر اس کتاب کا 85 ہے۔ لکھتے ہیں ہوا نور احد سے نور احمد بے گما پیدا۔ ہمیں کہہ رہے تھے نا کہ ان کا عقیدہ ہے، یہ ذرا یہاں پر بھی دیکھ لیں حضرت۔ ہوا نور احد سے نور احمد بے گما پیدا، ہوا پھر نور احمد سے زمین و آسماں پیدا۔ جو ہمارا عقیدہ تھا اسی قسم کا عقیدہ، قد جاکم من اللہ نور و کتاب مبین، یہ آیت لکھ کر نیچے پوری یہ نعت لکھی، ہوا نور احد سے نور احمد بے گما پیدا، ہوا پھر نور احمد سے زمین و آسماں پیدا۔ یہ بھی کافر اور مشرک ہیں آپ کے عقیدہ کے مطابق۔ اسی طرح وہابی موصوف نے جہالت کی بنا پر امام اہل سنت رحمہ اللہ کی ہدایت بخشش کے کچھ حوالہ جات پیش کیے اور کچھ اشعار پڑھے اور کہا کہ یہ کفری اور شرکی ہیں، یہ ان کا عقیدہ ہے۔ جس ہدایت کے بخشش کے اوپر یہ اپنی گندی زبان سے اعتراض کر رہا تھا، اطعان کر رہا تھا، اسی ہدایت کے بخشش سے ایک پورا امام اہل سنت رحمہ اللہ کا کلام نعت شریف قرار دے کر اس وہابی مولوی نے یہاں پر لکھا صفحہ نمبر 89 اور 80 کے اوپر، اور ان کے بڑے بڑے مولویوں نے اس کتاب کی تصدیق کر دی۔ وہ کون سی نعت ہے؟ ہم تو کہتے ہیں کہ امام اہل سنت رحمۃ اللہ تعالی علیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نعتیں لکھنے والے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سچے غلام ہیں، سچے عاشق ہیں۔ یہ تمہاری بدبختی ہے، تمہارے اوپر رب کی یہ پھٹکار ہے، غضب ہے رب کا کہ تم امام ربانی امام اہل سنت رحمۃ اللہ تعالی علیہ جیسی ہستی کے خلاف گندی زبان کو دراز کرتے ہو۔ یہ پوری نعت لکھی، وہ کون سی نعت ہے؟ ہمارے مدارس کے اندر یہ نعت الحمدللہ برسوں سے رائج ہے۔ یہ کون سی نعت ہے؟ سب سے اولا و اعلیٰ ہمارا نبی، سب سے بالا و اعلیٰ ہمارا نبی، مزید لکھا اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی۔ یہ پوری نعت لکھی۔ جو شعر میں نے آپ کو یہاں پر پڑھ کے سنانا ہے، یہاں پر ایک شعر جس کے اوپر یہ فتویٰ لگاتے ہیں اور ہمارا عقیدہ قرار دیتے ہیں، آج سے وہابی دیوبندیوں کا عقیدہ بھی یہی قرار پائے گا۔ لکھا ہے امام اہل سنت رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے، ہمیں فخر ہے ہمارے امام کا کلام وہابی دیوبندی کتب کی زینت بن رہا ہے۔ لکھتے ہیں کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، دینے والا ہے سچا ہمارا نبی۔ ہم تو کہتے ہیں کہ دنیا جہان کی نعمتیں رب تعالیٰ نے اگر دی ہیں تو حضور کے صدقہ سے دی ہیں۔ ہم حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے در کا کھاتے ہیں، ہمیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقہ سے ملتا ہے۔ ہمارا تو یہ الحمدللہ عقیدہ ہے، واللہ یؤتی وانا قاسم، اللہ عطا کرتے ہیں، حضور علیہ الصلوۃ والسلام تقسیم کرتے ہیں۔ یہ اسی لیے وہابیوں کے اوپر رب کی پھٹکار ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عطا سے یہ محروم ہیں بیچارے، اور ہمیں انشاءاللہ امید ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حوض کوثر پر ہمیں جام بھی عنایت فرمائیں گے۔ وہابی دیوبندی محروم رہ جائیں گے جن کا عقیدہ یہ ہو کہ وہ کچھ نہیں دے سکتے، وہ تو اپنے نفع نقصان کا مالک نہیں ہے۔ جو یہ عقیدہ اپنی کتابوں کے اندر لکھے، وہ کیسے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی رحمت کے امیدوار ہو سکتے ہیں؟ تقویۃ الایمان کے اندر جو محلے کے چودھری جیسا مقام بتلائے، گاؤں کے زمیندار جیسا مقام بتلائے، وہ کس منہ سے قیامت کے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوگا؟ ہمارا امام یہ کہتا ہے کہ کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، دینے والا ہے سچا ہمارا نبی۔ اچھا، یہاں پر پھر ایک اور شعر ذرا سماعت کریں۔ یہ ہمارا عقیدہ بنا کر یہ کفریہ اور شرکیہ بتلاتے ہیں لوگوں کو۔ یہاں پر امام اہل سنت رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے شعر لکھا،
وہ ذرا شعر آپ سنیں اور حیران ہوں گے کہ امام اہل سنت رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے یہاں پر کیا لکھا. لکھتے ہیں کہ جس نے ٹکڑے کیے ہیں کمر کے وہ ہے، جس نے ٹکڑے کیے ہیں کمر کے وہ ہے، نور وحدت کا ٹکڑا ہمارا نبی، نور وحدت کا ٹکڑا ہمارا نبی. وہابی دیوبندی حضرات شعر کے اوپر بھی کفر اور شرک کا فتویٰ لگاتے ہیں، نور وحدت کا ٹکڑا ہمارا نبی. یہاں پر وہابی مولوی نے یہ شعر نقل کیا ہے اور بڑے بڑے وہابی مولویوں نے اس کتاب کی تصدیق کی ہے. یہ تمام کے تمام وہابی دیوبندی اسماعیلی فرقہ کے مطابق ہی کافر اور مشرک بنتے ہیں. لہٰذا وہابی نجیب صاحب کو چاہیے کہ دوسروں پر اعتراض کرنے سے قبل اپنے گھر کی کتابوں کو پڑھ لیں، اپنے مولویوں کو دیکھ لیں انہوں نے کیا لکھا ہے. امام اہل سنت رحمہ اللہ کے اوپر تو اعتراض کرتے ہیں، ان کے اوپر کفر اور شرک کے فتوے لگاتے ہیں، ان کے خود کے کیا عقائد و نظریات ہیں یہ تو ذرا دیکھ لیں آپ، پھر ذرا جا کے امام اہل سنت رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے اوپر اعتراض کرنا. تمہاری اوقات ہے کیا یار؟ بس امام المناظرین کے چکر میں جناب والا تم نے علماء اہل سنت و جماعت کے اوپر گندی زبان کو کھولا ہوا ہے، یہی تمہارا کام ہے، اس کے علاوہ اور کون سا کام ہے؟